بلا شارك الحين كينج شات شامور ميتزا ٹیبل کرکٹ کا شاہد افریدی بلے بازی کے لیے دوستو بالکل ٹوا چکا ان کا ساتھ دینے کے لیے زمان یوسف اور ان کا مقابلہ اسامہ علی بنٹو بھائی شیرا تارڑ احمد کلفی صہیب بلا نقاش لفٹی بابر میانی زیبی کھنا کے ساتھ ہوگا بگ میچ آف دی نائٹ اور فائنل سے پہلے فائنل ہوگا یہ مقابلہ فائنل سے پہلے فائنل ہوگا ٹی ایم فین بکرم امبر جوا چکے ہیں دی سیلفی ماسٹر تمام دوستو سے ریکویسٹ ہے کہ ویڈیو کو لائک اور شیئر کرتے رہیں کوارٹر فائنل نمبر فور تین ٹیمیں کریں گے تبور مرزا کتنے رنز بنائیں گے کتنے سکس لگائیں گے کتنا ٹارگٹ سیٹ کریں گے اسامہ کے لیے بنٹو کے لیے شیرا کے لیے بابر میانی کے لیے کیا رنز بنانے میں کامیاب ہوں گے دیکھنا پڑے گا ہیوی گو پہلا اوور پہلا بول صہیب بلہ پہلا بول بالکل نمبر جو وائٹ کر دیا وائٹ بال کا اشارہ بالکل نمبر جو آئے گا 1200 میٹرو منڈی میں جب مقابلے دوستو بالکل جاری ون نائٹ مقابلے او اکسولا لائک اے بولٹ اگلے بال کے لیے بالکل تیار ہیں دوبارہ دوڑے صہیب بلہ شرکل ہیں رکھ جائیں گے چھے یکٹر فرام پسرور بہترین چارج رکھ جائیں گے دوبارہ سامنا ٹی ایم کنگ شاٹ ٹی ایم برینڈ دی بوس آف ٹیبل کرکٹ پہلا سکس آیا ٹی ایم برینڈ کے بیٹ سے 1000 بے نام لو جی گزرن والا ورسد گزرن والا ورائٹی ماسٹر اور پہلا بار بالوا میں فیلڈر نیچے کیچ کو ڈراپ کر دیا ساتھ میں رنز آئیں گے چار اور بالکل نمبر چانس مل چکا ہم سلام اللہ ویلکم علی رضا ویلکم احمد کلوی والے نمبر ٹو اوور نمبر ٹو شارٹ کھیل ہے رنز آئیں گے چھ اٹس نمبر تھری یہ تیسری باڈی لگن میں کامیاب تبور مرزا مشہور مرزا دو کو ونس اگین نئے عزم کے ساتھ دوڑے ہیں اس دفعہ پھر سے اٹھا دیا اس دفعہ کوئی چانس نہیں ہے اس دفعہ کوئی چانس نہیں ہے کیا بال تک پہنچ سکے رنز آئیں گے چھ اس دفعہ بال جائے گی ان ٹو دا اسٹینڈ اٹس چار بہترین بلے باز دوبارہ دوڑے شاٹ اور کیچ کو پھر سے ڈراپ کر دیا پھر سے رنز جائیں گے چار اس اوور میں یہ دوسرا چانس مل چکا احمد کلفی اپنا کم اسلام اور بالوا میں فیلڈر نیچے کیچ پکڑ دیا تامور مرزا جائیں گے واپس ہے بلا بلا آخر بڑی مچھلی قابو کر گئے بڑی وکٹ بالکل ملین میں کامیاب شاٹ زیڈ وائی سپورٹ زمان یوسف اوڑا پاور اگلا بول شاٹ جیو لالا ندیم بلوچ بھائی ویلکم شاٹ کھیلے ہیں رد جائیں گے چھے ایٹس نمبر تھری فرام زمان یوسف دو سکس اس اوور میں اس سے پہلے کھا چکے سلوان اور بگیسٹ آف دیجے اٹس نمبر فور یہ چوتری موڈل کا جاری پہلی بیٹنگ جاری چوتھا مقابلہ کوارٹر فائنل مقابلہ شاٹ اگین گاز بگ گاز زائی یہ دفعہ پھر سے اٹھا دیا ہے اکثر کور کے اوپر سے رن لگائے ہیں نقاش کو کیا چٹا سکس لگائیں گے بالکل لگائیں گے اٹس نمبر سکس یہ چٹا سکس لگانے میں کامیاب زمان یوسف فرام کوارٹر فائنل بالکل چلتا ہوا آخری بول شاٹ لالا بلال آخری بول پہ بھی سکس لگا کے مرزا الیون ٹرومنڈی سر سامنے بنٹو جادوگر دوبارہ دوڑے شاٹ کے لیے بالوا میں تبور مرزا نیچے بنٹو جادوگر خطرے میں اور کیچ میں پکڑ دیا بگ وکٹ بڑی کامیابی بنٹو جادوگر کا بالکل نمبر موو کرنے میں کامیاب عمری پیسر پہلی کامیابی فرام گریس شرکل ہیں رد جائیں گے چھے اور میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ اسامہ علی میں ابلٹی موجود ہے دوبارہ دوڑے ہیں پرکس کیا اس دفعہ پھر سے تھا دیا رد جائیں گے چھے اسامہ علی کا بلہ دو سو برگر میں چھے بڑا دو بال پر دو سکس برگر میں کام گیا نہیں بڑا آپ کا اس دفعہ پھر سے رد جائیں گے چھے
جی تصیب بھائی ٹھیک ہو گیا ٹو رن دوسرا اوور دوسرا بول شاٹ شیرا کوئی جوڑ دیا تیرا لونگا سکس شجاع ونس اگین اس دفعہ پھر سے چارج کر کے چانس دیں گے تو پھر اس طرح کی سزائیں آپ کو ملتی رہیں گی جب تک چہرہ بھی گڑبڑ موجود ہے اس دفعہ پھر سے چارج کر کے گڈ باؤنڈری آئے گی شاٹ اگین شاٹ اگین فیلڈر نیچے کیچ آؤٹ بگ وکٹ شاٹ اور فیلڈر نیچے کیچ آؤٹ دو بال دو وکٹ اور شاٹ بہترین ہے اور یہ رن جائیں گے چھ چینج اپ پہ سر کیا ایج اینڈ آؤٹ اٹس نمبر فور یہ چوتھا وکٹ ڈبری پہ سر ون من آرمی آدھی فائنل لیفٹی دوبارہ دوڑے شاٹ اٹس اپ گے بم بم وادی باجوا 40,000 کا انعام لے کے جا سکتے ہیں شاٹ اور میں آپ سے پہلے کہا کہ فادی باجوا اس گراؤنڈ کے کنگ ہیں اس گراؤنڈ تو ان کو انعام دیا جائے گا 50,000 پہ بلچو سب یہ رنگ جائیں گے چھے نو بول کا اشارہ بکرم بجو آئے گا نو بول دوستو چھے گیندے ابھی برقرار ہے 31 شاٹ بہترین ہے رنگ جائیں گے چھے وادی باجوا پہلی باؤنڈری گن مقام گیا پہلا سکس گن مقام گیا بول چار باؤنڈریز اسلان ورسد فادی شرکل ہے رد جائے گے چھے نمبر نہیں اڑانا چاہیے بغیر کسی کو جانے اگلا بول شاٹ فادی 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 یو بیوچے اور تین بول 12 رن چاہیے دوستو تین بول پہ 20 رن لگا دیا تین بول پہ 12 رن چاہیے فادی باجوا کا ہسٹری کریٹ کرنے جا رہے ہیں فادی باجوا کے آگے 1,10,000 روپے کے 6 سکسز لگانے جا رہے ہیں 4,900 لوگ ہمارے ساتھ ویڈیو کمنٹ کو نمبر جو وہ انجوائے کرتے ہوئے ویڈیو کو لائک کرتے رہیں شیئر کرتے رہیں توحید بھائی ایز یو وش اللہ حافظ کیا زبردست مقابلہ دوستوں بالکل نمبر چلتے ہو آخری اوور میں 32 رن چیز ہو رہے ہیں آخری اوور میں 32 رن جو چیز ہو رہے ہیں زبردست مقابلہ بالکل نمبر جاری ہے میٹنگ کے لیے مجبور کر دیا سر جوڑنے کے لیے مجبور کر دیا آخری 6 بول 32 رن چاہیے تھے 4 بول پہ 20 رن لگا دیے ہیں اب 12 رن چاہیے 3 بول باقی 3 بول ابھی باقی ہیں دوستو بہترین مقابلہ تالیاں شیٹیاں بالکل نمبر بچائی جا رہی ہیں داد دی جا رہی ہے داد بالکل نمبر جو جی جا رہی ہے سامنا فادی باجوا کے ساتھ ہے جو ایک رن پہاڑ جیسا ہدف بنٹ بھائی آؤٹ ساماری آؤٹ شیرا تارڈ آؤٹ علی وہاب آؤٹ 5 سے 6 بہترین بلے باز آؤٹ اور اس کے بعد فادی باجوا کا لاٹھی چارج جاری آخری دو اوور آخری 12 بول 51 رن کا ٹارگٹ بالکل نمبر اور چیز کثرت نظر آ رہے ہیں آخری 3 بول رن چاہیے 12 1,10,000 روپے کے جو دو سکس ہوں گے دوستو 1,10,000 آخری دو اوور 12 بول 51 رن چیز کرتے فادی باجوا آخری